मनासपुर गांव में एक बादशाह का दरबार था। ये बादशाह बहुत नेक दिल इंसान था। इस बादशाह के 3 वजीर थे। एक का नाम साधु, दूसरे का नाम गामा और तीसरे का नाम पाना था। बादशाह की नजर में गामा और पाना बहुत मेहनती थे, जबकि बादशाह समझता था कि साधु बहुत कामचोर है, जबकि हकीकत में साधु बहुत मेहनती था और गामा और पाना बहुत कामचोर थे। साधु सारा दिन मेहनत करता और मेहनत से कमाने पे यकीन रखता। उस काम पर आता हूँ। या अल्लाह, तेरा शुक्र है तूने मुझे तौफीक दी कि मैं मेहनत करता हूँ और हक हलाल कमाता हूँ। जबकि गामा और पाना हर वक्त बातों में मसरूफ रहते और बहुत कामचोर थे और मेहनत करने पे साधु का मजाक उड़ाते थे। और जब बादशाह आ जाता तो वो दोनों बादशाह को दिखाने के लिए काम में लग जाते। बादशाह इन्हें देखकर बहुत खुश होता। एक दिन साधु, गामा और पाना बादशाह से अपनी उजरत लेने पहुंचे। हाय बादशाह सलामत, सारा दिन मेहनत करता हूँ, न जीता हूँ न मरता हूँ। सुबह नहाकर आता हूँ और बहुत थक जाता हूँ। काम से जी नहीं चुराता, चाहे जितना मर्जी थक जाता। साधु की तरह नहीं हूँ, चाहे कुछ भी हो जाए मैं यही हूँ। हाँ बादशाह सलामत, गामा ठीक कह रहा है। इसका और मेरा रिश्ता बड़ा गहरा है। हम दोनों सारा दिन मेहनत करते हैं, न जीते हैं न मरते हैं। और ये साधु कोई काम नहीं करता है, सिर्फ रोटी खाने के लिए मरता है। साधु, तुम होश के नाखून लिया करो और गामा और पाना से कुछ सीखो। इनकी तरह मेहनत किया करो, इसके अलावा और कोई सूरत नहीं। अगर तुम मेहनत नहीं करोगे तो फिर तुम्हारी कोई जरूरत नहीं। काम करने में ही भलाई है। आज से गामा और पाना तुम्हारी दुगनी कमाई है। इस दरबार में सिर्फ मेरे कानून चलेंगे, जबकि साधु तुम्हें काम चोरी और मेहनत ना करने पर आधे पैसे मिलेंगे। बादशाह सलामत, अगर मैं काम चोर होता तो यहाँ ना आता। बहुत मेहनत करता हूँ और काम से जी नहीं चुराता। अगर आप मुझे कम पैसे भी देंगे तो मैं नहीं मरूंगा, बल्कि थोड़े पैसों में भी खुदा का शुक्र अदा करूंगा। बादशाह के दरबार के दोनों मुलाजिम गामा और पाना की हरकतें जानते थे कि ये दोनों कोई काम नहीं करते और वो हर वक्त साधु को काम में मसरूफ देखते थे। एक दिन बादशाह सलामत ने तीनों को दरबार में बुलाया। आज तुम तीनों अलग अलग जंगल में जाओगे और मेरे लिए एक एक हिरन पकड़ कर लाओगे। जो हिरन पकड़ कर हाँ कहेगा वही इस दरबार में रहेगा। ये बात सुनकर तीनों चौंक गए कि अब हम अकेले अकेले हिरन कैसे पकड़ेंगे। अब तीनों अलग अलग जंगल में जाओ और मेरे शाम के खाने के लिए तीनों एक एक हिरन पकड़ कर लाओ। बादशाह शाम को हिरन खाएगा। आज से तुम तीनों की मेहनत और ईमानदारी का मजीद पता चल जाएगा। बाहर आकर गामा और पाना ने चाल चली। सारे पैसे उधार क्यों हो यार, हम परेशान क्यों हो। रात में बिस्तर लपेट लेंगे, हम दोनों मिलकर बाजार से हिरन खरीद लेंगे। हम दोनों को बादशाह ने पैसे भी ज्यादा दिए हैं, आराम से हिरन खरीद लेंगे। या शाम में सूरज ढल गया और अगर बादशाह को पता चल गया, कौन हमारे पास आएगा और कौन बादशाह को बताएगा। इस काम में क्या खतरे हैं। हम कहेंगे हमने मेहनत करके ये हिरन पकड़े हैं। हम किसी से नहीं डरते। वैसे भी बादशाह को पहले कभी पता चला है कि हम काम नहीं करते। अबे यार, तेरा दिमाग तो लोमड़ी की मीट है। हाँ यार, ये बात तो ठीक है। अबे हाथ आग पे सेकता जा, बस चुप करके मेरी सारी चालें देखता जा। साधु के मुंह पर कालक मलेंगे, बादशाह के दरबार में खूब मजे करेंगे। बादशाह जब हिरन खा लेगा फिर साधु को दरबार से निकालेगा। और अब साधु बहुत परेशान था कि वो अकेला कैसे हिरन पकड़ेगा। गामा और पाना दोनों हिरन खरीदने बाजार गए। और वहां से 2 हिरन खरीद लिए। और दूसरी तरफ साधु हिरन पकड़ने की बहुत कोशिश करता रहा, लेकिन वो हिरन ना पकड़ सका।
اور سوچنے لگا کہ گاما اور پانا بھی تو ہرن نہیں پکڑ پائیں گے۔ شام کو تینوں دربار میں آئے تو سادو دیکھ کر حیران رہ گیا کہ گاما اور پانا تو ایک ایک ہرن اپنے ساتھ لائے ہیں۔ بادشاہ گاما اور پانا سے بہت خوش ہوا۔ گاما اور پانا کا ہرن تو یہاں ہے، سادو تمہارا ہرن کہاں ہے؟ بادشاہ سلامت جو کرنا چاہتا تھا نہ کر سکا، ہرن کو پکڑنے کی بہت کوشش کی نہیں پکڑ سکا۔ آپ چاہے تو میرا حساب کر دیں، اگر ہو سکے تو مجھے معاف کر دیں۔ سادو میں نے جو آدھے پیسے تمہیں دیے تھے وہ تم کھا سکتے ہو، آج سے تمہاری اس دربار میں کوئی جگہ نہیں، تم یہاں سے جا سکتے ہو۔ میں نے صبح کھیت میں ہل چلوایا تھا، گاما اور پانا میں نے یہ ہرن کھانے کے لیے نہیں منگوایا تھا، آج سے تم میرے دلدار ہو اور اس دربار میں رہنے کے اصل حقدار ہو۔ یہ ہرن بھی اپنے ساتھ لے جاؤ، یہ گھاس کھائے گا اور تم دونوں کو مزید انعام و کرام سے نوازا جائے گا۔ دربار کے ملازم نے انہیں بہت سارا سونا دیا اور تینوں چلے گئے۔ اتنے میں ایک درباری نے بادشاہ سلامت سے کہا، بادشاہ سلامت، محبت کا رشتہ انٹوٹ ہے، آپ جو دیکھ رہے ہیں وہ جھوٹ ہے۔ جنگل میں بہت سارے مور ہیں، گاما اور پانا ہی اصل میں کام چور ہیں۔ سادو کو نیچا دکھاتے ہیں اور آپ کو دیکھتے ہی کام میں لگ جاتے ہیں۔ سادو بہت خوددار ہے، دکھاوے کی محنت نہیں کرتا، بہت ایماندار ہے۔ میں کھانا کھانے جا رہا ہوں، آج مجھ سے رہا نہیں گیا، اس لیے آپ کو بتا رہا ہوں۔ یہ سن کر بادشاہ سلامت نے کہا، آج کا سورج ڈھل جائے گا، اچھا تو یہ بات ہے، اس چیز کا بھی کل پتہ چل جائے گا۔ بادشاہ کے ذہن میں ایک ترکیب آئی اور اگلے دن بادشاہ نے پھر تینوں کو دربار میں بلایا اور کہا، شام کا کھانا ہمارے ساتھ کھائیے۔ سادو میں نے سوچا ہے تمہیں ایک اور موقع دینا چاہیے۔ اب تم تینوں الگ الگ باغ میں جاؤ گے اور میرے لیے بہت سارے اور خوبصورت پھل بوری میں ڈال کر لاؤ گے۔ جو میرے لیے بہت سارے اور خوبصورت پھل توڑ کر لائے گا وہی اب میرا درباری ہوگا، اسے انعام و کرام سے نوازا جائے گا۔ ہرن گھاس کھاتا ہے، میں دیکھنا چاہتا ہوں میرے لیے کون زیادہ پھل توڑ کر لاتا ہے۔ اس کے بعد تینوں باغ میں پھل توڑنے چلے گئے اور سادو نے کافی سارے اور خوبصورت پھل بادشاہ سلامت کے لیے توڑ لیے، جبکہ گاما اور پانا نے پھر ایک چال چلی۔ پانی بس تھوڑی سی محنت کر لے، خراب پھلوں سے بوری بھر لے، میری سائیکل دربار میں کھڑی ہے، بادشاہ بس دیکھے گا کہ بوری کتنی بڑی ہے۔ پانی دریا میں بہ رہا ہے، ہاں تو ٹھیک کہہ رہا ہے، میری دعا ہے سادو کو نقصان ہوگا اور جتنی بڑی بوری ہوگی اتنا بڑا انعام ہوگا۔ یہ کہہ کر پانی نے اپنی بوری گندے سڑے اور خراب پھلوں سے بھر لی، جبکہ گاما نے اپنی بوری محنت سے بچنے کے لیے گھاس سے بھر لی تاکہ بوری بہت بڑی نظر آئے اور تینوں بادشاہ سلامت کے دربار میں آئے۔ گاما اور پانا تمہاری بوری بہت موٹی ہے اور سادو تمہاری بوری بہت چھوٹی ہے۔ یہ سن کر گاما اور پانا بہت خوش ہوئے کہ اب سادو کی مکمل چھٹی ہو جائے گی۔ گاما اور پانا تم دونوں بہت بڑی بوری لائے ہو، لگتا ہے میرے لیے بہت سارے پھل توڑ کر آئے ہو۔ جی بادشاہ سلامت، ہم نے دریاؤں کے رخ موڑے ہیں، کڑی محنت کر کے آپ کے لیے یہ خوبصورت پھل توڑے ہیں۔ ہم سخت دھوپ میں سڑتے ہیں پر اپنی محنت میں کوئی کمی نہیں کرتے ہیں۔ جیل کی چابی تالے میں جائے گی، ہاں تمہاری محنت ہی تمہارے کام آئے گی۔ یہ کہہ کر بادشاہ نے اپنے درباری کو کہا، ایک درباری جیل کی چابی لے کر آئے، میرا حکم ہے ان تینوں کو ان کے پھلوں کے ساتھ ایک ماہ کے لیے جیل میں قید کر دیا جائے۔ آپ کے الفاظ امانت، جو حکم بادشاہ سلامت۔ پھر درباری نے تینوں کو ان کے پھلوں کی بوری کے ساتھ قید خانے میں بند کر دیا۔ سادو کے پاس تو بہت سارے اور بہت اچھے پھل تھے، وہ تو 30 دن تک اپنا گزارا وہ پھل کھا کر کرتا رہا، جبکہ پانا کے پھل گلے سڑے تھے، اس لیے وہ 30 دن تک یہ پھل کھا کر زندہ تو رہا مگر بہت بیمار ہو گیا۔ اور گاما جس نے بوری میں گھاس جمع کی تھی وہ 15 دن بعد ہی مر گیا۔ یہ کہانی سننے کے بعد مجھے اور آپ کو یہ ضرور سوچنا ہوگا کہ ہم اس دنیا کی زندگی میں اپنے لیے کیا جمع کر رہے ہیں۔ اس وقت ہم اسی باغ میں ہیں جہاں ہم اپنے لیے اچھے اور برے پھل جمع کر سکتے ہیں، اور جب بادشاہ یعنی خدا کا حکم ہوگا تو ہمیں اپنی جیل یعنی قبر میں ڈال دیا جائے گا، اور جو پھل یعنی اعمال ہم نے جمع کیے ہیں وہی ہمارے کام آئیں گے۔ میری اس ویڈیو کو لائک اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اور مجھے کمنٹ باکس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔